چلاس شہر میں بارش اور پہاڑوں پر ہونے والی برف باری کے ساتھ ہی موسم سرما کا آغاز ہو چکا ہے۔ سردیوں کے آغاز کے ساتھ ہی چلاس شہر میں لنڈا بازار سج گیا ہے، جہاں عوام کی ایک بڑی تعداد گرم ملبوسات اور جوتوں کے لیے لنڈا بازار کا رخ کرنے پر مجبور ہے۔ لنڈا بازار میں بھی مہنگائی کے اثرات نے ڈیرے ڈال دیے ہیں اور اس بازار میں بھی لوگوں کا رش نہ ہونے کے برابر ہے۔ لوگ بازار میں پریشان ہیں، بولتے ہیں مہنگا ہے، بس یہ بولتے ہیں لیتا نہیں لیتا، مہنگا ہے بس یہ بات کر دے۔ ان لوگ اس سال سامان کم لیتے ہیں، یہ وجہ یہ ہے کہ اس سال مہنگائی زیادہ ہے۔ ہر سال جو جوراب تھا وہ 200 کا درجن تھا، ابھی اس سال ہم وہ درجن 400 روپے کا مہنگا۔ لنڈا بازار کے دکانداروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اثرات سے لنڈا بازار میں کاروبار ایک حد تک متاثر ہو رہا ہے، جبکہ اس بازار میں آنے والے خریداروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی ہے بھی تو ضروریات زندگی کسی نہ کسی انداز میں پوری کرنا ہی ہے، اس لیے بازار کے بجائے لنڈا بازار کا ہی رخ کرنے پر مجبور ہیں۔ بازار کی جو نئے شوز کے نسبت یہ لوگ بارہ بھی تھوڑا بہت کم ہے۔ بلا شبہ لنڈا بازار میں ملنے والی اشیاء نت نئے ورائٹیز کا مقابلہ ہرگز نہیں کر سکتی ہے، مگر سفید پوش طبقے کی ضروریات پوری ضرور کرتی ہیں۔ شہاب الدین اوری، پامیر ٹائم، چلاس، ضلع گیامر۔